अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मौजूद हैं। ये अकब में देख सकते हैं डी चौक है। दफ़ा 144 नाफिज है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी आज एहतजाज की कॉल दे रखी थी, लेकिन हाई कोर्ट ने उन्हें कहा कि आप मंडे को अपना एहतजाज कर लें। आज जमात इस्लामी ने धरने की मुल्क गिर से जो काफिले आ रहे हैं इस्लामाबाद की तरफ, अब धरना करने जा रही है महंगाई के खिलाफ, बिजली के बिलों के खिलाफ। पंजाब में भी दफा 144 नाफिज है। और उसके अलावा आपको बताता चलूं, इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज है। अब तक 30 से ज्यादा कारकुनान जमात इस्लामी के गिरफ्तार हो चुके हैं। मेरे कैमरामैन आपको इस तरफ दिखा सकते हैं। पुलिस बहुत बड़ी तादाद में डिप्यूट की गई है। किसी भी शख्स को इस्लामाबाद जो डी चौक का एरिया है, फैजाबाद का एरिया है, 2-3 लोगों को इकट्ठा नहीं होने दिया जा रहा। जो मीडिया कवरेज कर रहा है उसको भी कार्ड देखकर आने दिया जा रहा है। बहुत सख्त नाकेबंदी की हुई है। इस्लामाबाद की जो मेन शाहराएं हैं, फैजाबाद है, श्रीनगर हाईवे है, 26 नंबर है, बारकों के करीब से जो मेन रास्ता आता है, बड़े बड़े हैवी कंटेनर लगाकर उनको बंद कर दिया है। आप मेरे इस तरफ देख सकते हैं, राइट साइड मेरे कैमरामैन आपको दिखा रहे हैं। ये जो पुलिस की वैन्स हैं, इसमें 30 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। हमारे सामने भी जो लोग आए उनको भी गिरफ्तार किया गया। इस तरफ आप देख सकते हैं जो मखसूस गाड़ियां हैं उनको आने की इजाजत दी जा रही है। मेन सारी शाहराएं बंद हैं और ये पुलिस की गाड़ियां आप देख सकते हैं। बहुत बड़ी तादाद में पुलिस वैन्स यहाँ मौजूद है। एलीट फोर्स है, एफसी है। उसके अलावा इस्लामाबाद की जो रेड जोन का एरिया है उसमें पाक फौज को भी की भी हमने गाड़ियां देखी। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि सख्त तरीन नाकाबंदी है। डी चौक में जो भी शख्स देखते हैं कि इसका जमात इस्लामी से ताल्लुक है, पूछते हैं या दाढ़ी वगैरह टोपी देख के गिरफ्तार किया जा रहा है। जमात इस्लामी के जो अमीर हैं हाफिज नईम साहब, उन्होंने कहा कि हर सूरत इस्लामाबाद जाना है। और अभी की खबर यह है कि फैजाबाद में बहुत बड़ी तादाद में इस्लामाबाद पुलिस को और एलीट फोर्स एफसी को तैनात कर दिया है। इसके साथ साथ आपको बताता चलूं, वाटर कैनन्स और गिरफ्तारी के लिए जो है पुलिस वैन्स बहुत बड़ी तादाद में मौजूद है। जो दूर दराज थानों की पुलिस है उसको भी डी चौक फैजाबाद बुलाया जा रहा है। इससे पहले जो वफाकी वजीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब की तरफ से राब्ता किया गया था जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईम साहब के साथ, और ये कहा गया था कि अगर आप धरना मुअख्खर कर दें तो हम आपके कुछ जो मामलात हैं, मुज़ाकरात हैं, वो आगे बढ़ाएंगे। लेकिन जमात इस्लामी के अमीर ने कैटेगोरिकली कहा है कि हम इस धरने को नहीं ख़त्म करेंगे। आपको बताता चलूँ, ये 12 जुलाई को धरना होना था। मुहर्रम की वजह से ये धरना 26 तारीख को होने जा रहा है। लेकिन इस वक्त खबर यह है कि इस्लामाबाद में सख्त नाकाबंदी है। मेन शाहराएं बंद हैं और जो लोग एहतजाज के लिए आ रहे हैं उनको पुलिस विद इन सेकंड्स, विद इन मिनट्स गिरफ्तार कर रही है। सख्त तरीन नाकेबंदी है। और जो लोग घुमा फिरा कर कहीं जंगलों से गुजर के यहाँ पर आते हैं, कोई झाड़ियों से गुजर के आते हैं, तो उनको गिरफ्तार किया जा रहा है। इस तरफ आपको मेरे कैमरामैन दिखाएंगे, हम देखेंगे जो पुलिस वैन है वहाँ पर कितने लोगों को अभी तक गिरफ्तार किया गया है, कितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं। आप इस तरफ देख सकते हैं पुलिस की जो 3 वैन्स हैं उनको भरा हुआ है। ये आप बराह रास्त मनाजिर देख रहे हैं उर्दू पॉइंट पे। ये आप देख सकते हैं बराह रास्त मनाजिर। मेरे साथ सीनियर सहाफी इदरीस अब्बासी मौजूद हैं। इदरीस साहब, आप सुबह से कवर कर रहे हैं, कमोपेश 30 कारकुनान को डी चौक से गिरफ्तार किया गया है। पुलिस बिला किसी लगे लिपटी गिरफ्तार कर रही है। क्या इतलात हैं, कहाँ लेकर जाया जा रहा है इनको? देखें, बहुत शुक्रिया बिलाल साहब। बिल्कुल यहाँ से अभी तकरीबन 20 से ज्यादा कारकुनान को अभी तक गिरफ्तार किया गया है। और चूंकि डी चौक में ही जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान साहब की जानिब से यहाँ पे धरना देने का ऐलान किया गया था, लेकिन हम देख रहे हैं कि यहाँ पर पुलिस जो है उसकी एक भारी नफरी यहाँ पर मौजूद है। और उनकी जानिब से जैसे जैसे कारकुन यहाँ पर आते जा रहे हैं तो गिरफ्तारियां अमल में लाई जाती जा रही हैं। और उनको साथ साथ ही जो जैसे ही गिरफ्तार कर रहे हैं कैदी वैन जाके थाना कोसार जो है, चूंकि सबसे यहाँ का इस एरिया का, इस डी चौक का जो थाना लगता है वो लगता है, तो वहां पर उनको मुंतकिल किया जा रहा है। तो चूंकि अब देखा जाए तो 26 नंबर चुंगी रबात के मकाम पर कंटेनर्स लगाए गए जहां से कार। इदरीस साहब, रोकूंगा, कतकलामी माफ कीजिएगा, जो मेन काफिला है कराची से चला था वो कहां पहुंचा है इस वक्त तक?
اچھا دیکھیں بلال صاحب، چونکہ وہ قافلہ آ کے ریلوے میں کیونکہ ٹرین کے ذریعے وہ قافلہ آ رہا ہے، وہ آ کے پنڈی ریلوے اسٹیشن پہ اترے گا. حافظ نعیم الرحمان صاحب یہیں پہ ہیں، وہ پنڈی ان کو استقبال کریں گے وہاں سے، پھر وہ ایک پورے پراپر ریلی کی صورت میں اس نے یہاں پر آنا ہے. لیکن ابھی تک جو سچویشن ہے کسی بھی کارکن کو گٹھے نہیں ہونے دے رہا ہے. اس وقت جو میری اطلاع ہے اس کے مطابق صرف I-8 پل جو ہے ہائی وے پہ، وہاں پر تقریباً 200 کے قریب کارکن گٹھے ہونے میں کامیاب ہو پائے ہیں، ورنہ جہاں بھی کوئی کارکن نکل رہا ہے تو اس کو فوری طور پہ گرفتار کر لیا. ہم نے دیکھا پولیس یہاں پر بڑی بے دردی سے گرفتار کر رہی ہے، کوئی بزرگی کا کوئی جوانی کا خیال نہیں رکھ رہی اور بڑی انسلٹ کر کے گرفتار کر رہی ہے. وہ ان کو یہاں سے واپسی بھی بھیج سکتے ہیں. بالکل بھیجنا چاہے تو بھیج سکتے ہیں، لیکن چونکہ اسلام آباد پولیس کو جہاں سے احکامات آتے ہیں وہ تو سب کو پتا ہے، تو وہاں سے احکامات ہیں کہ بھائی بخشنا کسی کو بھی نہیں ہے، جو آئے جماعت اسلامی کا ہے اس کو گرفتار کریں اور اس کو فوری طور پر جو ہے وہ تھانے منتقل کیا جائے. تو ابھی یہ سلسلہ جو ہے وہ پولیس چونکہ یہاں پر موجود ہے، ان کی جانب سے مکمل طور پر ان کو سینئر جو افسران ہیں ان کی طرف سے آرڈرز ہیں کہ بھائی یہ دیکھنا ہی ہے کہ کس ایج سے طبقہ فکر سے تعلق رکھتا ہے، اگر وہ جماعت اسلامی کا اس کو اٹھاؤ اور سیدھا اندر گرفتار کرو. دفعہ 144 نافذ ہے. پاکستان تحریک انصاف نے بھی آج یہاں پر اپنا احتجاج نہیں کیا، وہ بھی سیکشن 144 کی وجہ سے یا ہائی کورٹ کے آرڈر کی وجہ سے آج مؤخر کیا ہے. اچھا دیکھیں جائے تو ان کی جانب سے پریس کلب کے باہر احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا کہ وہاں پہ ہم کریں گے. دوسری طرف 144 کا نفاذ تو پتہ نہیں پچھلے 1-2 سالوں سے گٹھے ہی لگا ہوا ہے، کبھی زندگی میں اتنا کبھی نفاذ دفعہ 144 کا نہیں ہوا. بس یہ PTI کے لیے تھا، اب جماعت اسلامی کے لیے ہو گیا. بلال صاحب آپ کو خود پتا ہوگا ہفتہ پہلے TLP فیض آباد بیٹھی رہی، ان کو کسی نے کچھ ہاتھ تک نہیں لگایا، بلکہ DIG اسلام آباد ان کے دھرنے میں جا کے نعرے لگاتے رہے آپ بالکل کرتے رہے جو کر رہے کرتے رہے. آج جماعت اسلامی مہنگائی کے لیے نکلی، غریب عوام کے لیے نکلی، ان کو جو ہے روکنے کے لیے ہر طرح کے تھنک اگر یہ گرفتاریاں کریں گے اس سے لوگ باز آ جائیں گے یا لوگوں میں مزید اشتہار آئے گا؟ آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی اس میں کوئی یہ بہت بہتر حکمت عملی ہے کہ گرفتاری والی. آپ ان کو احتجاج کی کال دیں، ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ مذاکرات کریں، ہر چیز ٹیبل ٹاک ہے. یہ بھی جو کر رہے ہیں ایٹ دا اینڈ آ کے واپس معاملات ٹیبل پہ ہی حل ہونے. ابھی تک جو مرکزی قیادت ہے، شورا کے جو ممبران ہیں جماعت اسلامی کے، ان کو تو نہیں گرفتار کیا گیا. ابھی تک یہاں اسلام آباد سے کسی بھی مرکزی قیادت کو جماعت اسلامی کے کسی مین اس کو نہیں کیا گیا. لیکن چونکہ ظاہری بات ہے اگر وہ ان میں سے کوئی آتا ہے اسلام آباد پولیس کی پھر کیا حکمت عملی ہوتی ہے وہ دیکھنے میں آئے گا. لیکن ابھی تک اطلاعات کیا ہیں؟ وہ جو قافلہ ہے جو کراچی سے چلا تھا وہ کہاں تک پہنچا ہے؟ وہ ابھی رواں دوا ہے. یہ کہا گیا تھا کہ تقریباً 5 بجے تک وہ پنڈی کے قریب پہنچے گا، پنڈی پہنچنے میں کامیاب ہوگا. لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ اب اپنی حکمت عملی کیا چینج کرتے ہیں، کیونکہ جماعت اسلامی وقتاً فوقتاً گرفتاریوں کے ساتھ اپنی حکمت عملی تبدیل کرتی جا رہی ہے. حافظ نعیم صاحب کا ویڈیو پیغام جاری ہوا ہے، انہوں نے کہا جہاں آپ کو روکتے ہیں وہیں پر دھرنا دے رہے ہیں، وہیں پر شاہراہیں بند کر دیں. بہت بڑی تعداد میں اسلام آباد پولیس ڈپیوٹ ہے اور مین شاہراہوں کو بند کر دیا ہے. فیض آباد، سری نگر، بارہ کو، آپ جہاں پہ کھڑے ہیں ڈی چوک، چاروں اطراف سے سیل ہے. بالکل یہاں پہ آپ ڈی چوک دیکھیں، پارلیمنٹ جانے والا راستہ بند ہے، فیض آباد بند ہے، ٹی چوک بند ہے، 26 نمبر چنگی بند ہے. مطلب جتنے داخلی اور خارجی راستے ہیں اسلام آباد کے تمام بند ہیں. راولپنڈی میں پولیس الگ تعینات ہے، کمیٹی چوک میں کھڑے ہوئے ہیں، وہاں پہ پولیس ایکٹیو ہونا شروع ہوگی، وہاں سے پکڑنا شروع ہوگی. اسلام آباد میں یہاں پہ ڈی چوک کے سامنے آپ کے 20 سے اوپر کارکن اٹھائے گئے. 26 نمبر چنگی میں یہ اسٹریٹجی کیا ہے؟ اس سے پہلے بھی جماعت اسلامی، تحریک لبیک، چلے پاکستان تحریک انصاف کے لیے تو مشکلات ہیں ہی ہیں، 2 سال سے احتجاج کرتی ہیں، دھرنا کرتی ہیں، چلی جاتی ہیں. اس بار کیا اتنی سختی پڑ گئی کہ فیض آباد، پنڈی سے راستے بند ہو گئے؟ کیا خوف زیادہ ہے؟ اب آپ دیکھیں کہ ایک چیز سمجھ سے بالا تر ہے. ہفتہ پہلے تحریک لبیک فیض آباد دھرنا دیتی ہے بغیر کسی اجازت کے، بغیر کوئی NOC باڑ میں جائے، کچرے کی ٹوکری میں جائے، وہ وہاں پہ آ کے دھرنا دیتی ہے. اپنے مطالبات جو ان کے تھے وہ ایک جائز مطالبات تھے، جو ان کا ارادہ تھا TLP والے کا وہ جائز تھا. لیکن وہ جس کے لیے کاز کے لیے بیٹھے تھے وہ بہت اچھا کاز تھا، اس کے لیے بیٹھے تھے. لیکن ان کو کسی نے کچھ نہیں کہا. کیا جماعت اسلامی کا جو یہ کاز ہے میرے اور آپ کے نزدیک یہ بھی کوئی غلط کاز نہیں ہے؟ یہ غریب عوام کی مہنگائی کے لیے کاز ہے تو یہ بھی بہتر کاز ہے. اس کاز کے لیے بھی حکومت کو چاہیے، وہ خود تو کچھ اقدامات نہیں کر رہی. یہ اگر کچھ اقدامات آپ کو جگانے کے لیے اگر کچھ سٹیپ اٹھا رہے ہیں، ان کے ساتھ ریاستی جو مشینری ہے اس کا استعمال میرے خیال سے نہیں کرنا چاہیے. کچھ سوچ سمجھ کے، کچھ سمجھداری کا عمل کرے حکومت اور بیٹھ کے ان کے ساتھ مشاورت کرے. یہ گرفتاریاں اور یہ میرے خیال سے جماعت اسلامی نے شاید جتنی گرفتاریاں جیلیں بھگتی ہیں شاید ہی کسی نے بھگتی ہیں، اور اس کے بعد PTI ہے جنہوں نے جیلیں بھگتی ہیں. تو اس طرح سے دیکھا جائے تو جماعت اسلامی کو جیلوں سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا مجھے جہاں تک لگتا ہے. لیکن یہ پھانسیاں بھی ہوئی ہیں بنگلہ دیش. بالکل ایسا ہی ہے، پھانسیاں بھی ہوئی ہیں، گرفتاریاں. تو خیر جیل اب کسی کے لیے کوئی اتنا کوئی خاص معنی نہیں رکھتا. لوگوں نے اب اپنا دوسرا گھر سمجھ لیا کہ چلو کچھ دن کے لیے وہاں پہ جا کے موبائل اور TV سے جان چھوٹ کے آرام کریں گے. تو بہتر یہ ہے حکومت کوئی ہوش کے ناخن لے اور ان گرفتاریوں سے ہٹ کے امیر جماعت اسلامی کے ساتھ بیٹھ کے کوئی مذاکرات کرے. سب سے بہتر طریقہ میرے خیال سے بلال صاحب وہی ہے. بہت شکریہ ادریس صاحب. اس وقت آپ براہ راست ڈی چوک میں مجھے دیکھ رہے ہیں اور اردو پوائنٹ سے آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں. آپ کو آگے چل کے اسلام آباد پولیس کے اہلکار بتاتے ہیں. اس پولیس وین میں 1 درجن سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان موجود ہیں. اسلام آباد پولیس جو ہے
दूसरी तरफ भी भारी तादाद में मौजूद है और इस्लामाबाद पुलिस के सीनियर अफसरान भी यहाँ पर पहुँचना शुरू हो गए हैं। आप इस तरफ देख सकते हैं कैमरे में इस्लामाबाद पुलिस के बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है। प्रिजनर्स वैन यहाँ पर खड़ी हैं और ये आप देख सकते हैं इस्लामाबाद पुलिस के सीनियर अफसरान भी यहाँ पर पहुँचना शुरू हो गए हैं। क्या स्ट्रेटेजी है अब तक तो यही दिख रहा है कि गिरफ्तारियों का अमल और सिलसिला जारी है। ये सीनियर अफसरान हैं, एसपी इस्लामाबाद आ चुके हैं। अब जो खबर आती है हम आपसे शेयर करते हैं, लेकिन अब तक जो गिरफ्तारियां हैं वो 30 से ज़्यादा हो चुकी हैं। इस्लामाबाद पुलिस के सीनियर अफसरान भी यहाँ पर अपने मातहत पुलिस अफसरान के पास आ चुके हैं और डिस्कशन हो रही है। आपको इस तरफ दिखाता चलूँ तो ये पुलिस वैन है, इसमें भी कारकुनान मौजूद हैं और तादाद 30 से ज़्यादा हो चुकी है। दूसरी तरफ आपको दिखाता चलूँ, उस तरफ कुछ जो लोकल्स लोग हैं वो आते हैं, उनको भी चेक किया जाता है। अगर कोई नहीं है तो उसको भी गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है। हम आपको लम्हा भलमा आगाह करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। बिलाल अब्बासी को दीजिए डी चौक से इजाज़त। अल्लाह ने